गुड मॉर्निंग ब्रदर्स सिस्टर्स। चुबुर्जी जोन की एनर्जी को दाद देनी चाहिए। इसको छेड़ लूं मैं, इसको छेड़ लूं, थोड़ा आगे कर लूं। अच्छा शुक्रिया। इसको पूछ के करना पड़ता था। वेल, सब ठीक ठाक हैं? और याद है हम किन चीजों के ऊपर बात कर रहे हैं आजकल? हाँ, पिछले संडे एक चैलेंज किया था, याद है? हाँ, क्या चैलेंज था? किसके लिए दुआ करनी थी? दुआ तो आप करते ही हैं। किसके लिए दुआ करनी थी? जी सिस्टर। अपने लिए और सबके लिए। मुझे लगता है कि आपने चैलेंज ध्यान से सुना नहीं। किसी एक शख्स के लिए दुआ करनी थी जिसको आप शागिर्द बना सकते हैं, या जिससे आप चाहते हैं कि वो शागिर्द बने। कोई बात नहीं, टाइम नहीं गुजरा, इस वीक में इसको कंटिन्यू कर लीजिए। ओके, आज भी हम इन्हीं चीजों के ऊपर बात करेंगे। और जो शागिर्दियत है उसकी एक और जो बल्कि दो ऐसी वैल्यूज के ऊपर, उसकी दो ऐसी खूबियों के ऊपर बात करेंगे जो मुझे लगता है कि एक शागिर्द होते हुए हमारे अंदर होनी चाहिए। और ये भी मैं समझता हूं कि हमारी बुनियाद है। ये दोनों चीजें जिसके ऊपर आज बात करेंगे ये भी हमारी बुनियाद है। और आज जो स्क्रिप्चर आपके लिए मैंने पढ़ा, या जिसके ऊपर मैंने थोड़ा सीखने की कोशिश की ताकि मैं आपके साथ शेयर कर सकूं, वो है अमाल 2 बाब और उसकी 42 आयत से 47 आयत तक। अमाल 2 बाब उसकी 42 आयत से 47 आयत तक हम उसको पढ़ेंगे। और ये टाइम बेसिकली जो जिसके ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं, बेसिकली ये टाइम जो है ये वो है जब यीशु मसीह मसलूब हुए, और उसके बाद दफन हुए और फिर जी उठे। और उनके स्पेशली यीशु मसीह के मसलूब होने के बाद और उनके दफन होने के बाद ये टाइम था जब शागिर्द यरूशलेम में जमा थे। और क्योंकि अब उनका लीडर, उनका रहनुमा जो था यानी यीशु मसीह अब उनके साथ फिजिकली नहीं थे, तो शागिर्दों को ये कहा गया था कि वो यरूशलेम में रहें। और यरूशलेम में जब वो होंगे तो यकीनन उनको एक ऐसा जो उनके साथ एक ऐसा मौजज़ा था जिसका वादा किया गया, और वो था कि रूल कुदस जो है वो उनके ऊपर नाजिल होगा। और सेम वैसा ही हुआ। और उसके बाद हम जब आगे चलते हैं इसी अमाल 2 बाब के अंदर, उसकी जो फाइनल वर्सेस है उसके अंदर, तो 42 से 47 आयत के अंदर हम देखते हैं कि किस तरह से एक ही दिन में 3000 लोगों ने बपतिस्मा लिया था। एक ही दिन में 3000 लोगों ने बपतिस्मा लिया था। और सिर्फ यही काफी नहीं है कि एक ही दिन में 3000 लोगों ने बपतिस्मा लिया, बल्कि यहां पर इंपॉर्टेंट यह है कि 3000 लोग बपतिस्मा लेने के बाद जो उनकी जिंदगी थी उसको उन्होंने कैसे गुजारा, और किस तरह से वो अपने ईमान के वसीला से वो दूसरों को भी इंस्पायर कर रहे थे। यानी लोग जब उनको देखते थे, उनकी जिंदगी के ऊपर गौर करते थे, जब लोग उनके साथ मिलते थे तो लोगों की जिंदगियां जो है वो भी मुतासिर होती थी, इस वजह से कि वो शागिर्दों के साथ मिल रहे हैं। तो आज जो पहली खूबी मैं समझता हूं कि हम इन शागिर्दों के बारे में पढ़ेंगे, वो है कि ये लोग जो है वो रूहानी जो अपनी एक दूसरे के साथ फेलोशिप थी, रूहानी रफाकत थी, उसमें ये लोग मशगूल थे। तो आज हम थोड़ा इसके ऊपर बात करेंगे। तो अमाल की किताब उसका 2 बाब और हम उसकी 42 और 43 आयत पहले पढ़ेंगे। अमाल की किताब उसका 2 बाब उसकी 42 और 43 आयत। सब पहुंच गए हैं? और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे, और हर शख्स पर खौफ छा गया
اور بہت سے عجیب کام اور نشان رسولوں کے ذریعہ سے ظاہر ہوتے تھے. سو برادرز سسٹرز، یہاں پر ہم ان پہلی صدی کی جو کلیسیا ہے، جو شاگرد ہیں، ان کے بارے میں پڑھتے ہیں. اور ابھی ریسنٹلی یہ لوگ انہوں نے بپتسمہ لیا. کچھ لوگ پہلے سے موجود تھے، تقریباً 120 کی جماعت جو تھی وہ پہلے سے تھی، اور اس کے بعد پطرس کے منادی کرنے کے بعد 3000 لوگوں نے ایک ہی دن میں بپتسمہ لیا. تو یہ تقریباً 3120 کے قریب ہم ان کو کہہ سکتے ہیں یہ لوگ تھے. اور یہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے بپتسمہ لیا، اور بپتسمہ لینے کے بعد جو شاگرد ہیں ان کی زندگیوں میں جو 42 آیت ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور 42 آیت کے اندر لکھا ہے کہ یہ رسولوں سے تعلیم پانے اور رفاقت رکھنے اور روٹی توڑنے اور دعا کرنے میں مشغول تھے. مشغول ہونا مطلب اپنے آپ کو مکمل طور پہ کسی چیز کے لیے وقف کر دینا، دے دینا. آپ کو سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے آپ کو اس کا خیال رہے. آپ جب گھر میں ہیں تو بھی آپ اس کے بارے میں سوچ رہے ہوں، آپ جب باہر ہیں تو بھی آپ اس کے بارے میں سوچ رہے ہوں. تو بائبل کہتی ہے کہ جو پہلی صدی کی کلیسیا تھی، جو شاگرد تھے، وہ کن چیزوں میں مشغول ہو گئے تھے؟ کہتے ہیں یہ رسولوں سے تعلیم پانے میں. اس کا مطلب ہے کہ نہ صرف ڈسائپلز کے اندر خود یہ ڈیزائر تھی، یہ خواہش تھی کہ وہ کلیسیا میں جائیں اور اپنے رہنماؤں سے سیکھیں، بلکہ جو رہنما تھے ان کے پاس بھی یہ ایک اندر ڈیزائر، ایک خواہش موجود تھی کہ وہ اپنے شاگردوں کو، جن کو انہوں نے ابھی بپتسمہ دیا ہے، ان کو وہ سکھائیں. اب جب ہم اس چیز کی بات کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ایسی کلیسیا ملنا جہاں پر ہفتے میں 2 یا 3 میٹنگز ہوتی ہیں، یہ کوئی مشکل کام نہیں. آپ اگر اپنے اس ارد گرد ایریا کے اندر ہی دیکھ لیں، مطلب صرف میں یوحنا آباد کی بات کرتا ہوں، اگر صرف آپ یوحنا آباد کی بات کریں تو میرے خیال میں ہمارے ارد گرد جو ہے وہ کم از کم نہیں تو 100-200 چرچ تو ہوگا. اس تقریباً کوئی شاید مشکل سے آدھے کلومیٹر کا یہ دائرہ ہوگا ہمارا، اور اس آدھے کلومیٹر کے دائرہ کے اندر کم از کم 200 چرچ تو کم از کم ہے. اس سے زیادہ ہی ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں. لیکن ان میں بہت سارے ایسے چرچز ہیں جہاں پر ویکلی میرے خیال میں 1, 2 یا 3 میٹنگز ہوتی ہیں، جہاں پر لوگ جو ہیں وہ جاتے ہیں، وہ جمع ہوتے ہیں. ایسا تو بالکل ممکن ہے اور آپ کو بڑی آسانی سے مل جائے گا. آپ یوحنا آباد میں رہتے ہیں یا کسی اور ایریا میں بھی رہتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسی کلیسیاں یا ایسے گروپس ملنا کوئی مشکل بات نہیں ہے. لیکن اس طرح کے مشغول لوگ، وقف لوگ، جنہوں نے اپنے آپ کو تعلیم سیکھنے اور سکھانے میں اپنے آپ کو دے دیا اور وقف کر دیا ہو، ایسے آپ کو بہت مشکل سے ملیں گے. یعنی ایسے لوگ جو واقعی میں خداوند کے کلام کے متعلق یا خداوند کے کلام کو عمل میں لانے کے متعلق آپ اس کو کہیں کہ وہ پیشنیٹ ہیں، ان کا اندر سے، دل کے اندر سے ان کا روزانہ ایک خیال اٹھتا ہے کہ آج ہم نے خدا کا کلام جو ہے وہ پڑھنا ہے اور ایک دوسرے کو سکھانا ہے. ایسے لوگ آپ کو بہت مشکل سے ملیں گے. اب پہلی صدی کی کلیسیا جو تھی اس کے بارے میں جب آپ ان آیات کے مطابق جب آپ اس کے غور کرتے ہیں، ان کے کریکٹرز کو، تو آپ کو یہ لگے گا کہ یہ صرف ایسا نہیں تھا کہ بس ایک ایماندار گروپ ہے، اور ایماندار گروپ جو ہے یا وہ ایک بڑا ریلائبل گروپ ہے، بڑا بھروسے والا گروپ ہے، اور وہ ہر سنڈے کو یا ہر بدھ کو یا ہر جمعے کو یہ لوگ مل رہے ہیں. ایسا نہیں تھا، بلکہ آپ اگر ان کی زندگی کے اوپر غور کریں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا گروپ تھا جس کو ایک دوسرے کے ساتھ ملنے میں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے میں اور ایک دوسرے سے آیات کو سیکھنے اور سکھانے میں ان کو بڑی خوشی ملتی تھی. مطلب جب وہ ملتے تھے، جب وہ بیٹھتے تھے تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے، مشغول ہو جاتے تھے.
42 आयत कहती है कि ये लोग मशगूल थे। अब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनके लिए हम बड़ी आसानी से उसको बहुत बहुत सोचते हैं उसके बारे में। लाइक अगर आपका वेट ज़्यादा है तो उसको कम करने के लिए आप मशगूल हो जाते हैं, फिर आप उसके लिए बड़ा सोचते हैं, आप खाते हुए सोचते हैं, आप अगर ज़्यादा बैठे हैं तो फिर उसके बारे में सोचते हैं। अगर खुदा न खासा आपकी स्किन पे कोई प्रॉब्लम है तो आप उसके बारे में बड़ा सोचते हैं, और आप बाहर निकलने से पहले आप उसके बारे में सोचते हैं मुझे कैसे अपना चेहरा कवर करना है। जब आप बाहर निकलने लगते हैं तो फिर आप सोचते हैं कि मुझे कैसे मास्क अपने मुंह पे लगाना है, या फिर आप जब रात में सोने के से पहले भी आप उसके बारे में सोचते हैं कि सोने से पहले कौन कौन सी क्रीम लगानी है मुझे, या कैसे मुझे अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। तो अब ये सोचिए, जब आप किसी चीज के बारे में मशगूल होते हैं, जब आपका ध्यान उसके ऊपर लग जाता है, तो फिर आपको किसी को याद नहीं करवाना पड़ता, आप खुद उसके लिए अलार्म भी लगा लेते हैं कि कितने मिनट लाना है तो कितने मिनट बाद लाना है, कौन सी मेडिसिन पहले लगानी है और कौन सी बाद में लगानी है, ये भी आपको पता होता है, और उसके लिए आपको कोई याद नहीं करवाता, आप खुद ये काम करते हैं। तो बाइबल कहती है कि ये जो शागिर्द थे ये क्या कर रहे थे, वो इतने ज्यादा मशगूल थे कि उनको किसी को कहना नहीं पड़ता था कि आप जाओ और सीखो, और उनको कोई फॉलो अप नहीं करता था कि भाई आप संडे मीटिंग पे नहीं आ रहे, या आप बुध की मीटिंग पे नहीं आ रहे, या आप जुमे की मीटिंग पे नहीं आ रहे, या आप क्लीसे जो गेट टुगेदर है आप उसके अंदर शामिल नहीं हो रहे। उनको किसी को फॉलो अप नहीं करना पड़ता था, बल्कि बाइबल कहती है कि ये लोग खुद से ही मशगूल हो गए थे, यानी इन्होंने अपने अंदर ये ख्याल जो था वो रख लिया था, और इनको ये बात पता चल गई थी कि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमने ऐसे एक दूसरे के साथ मिलना है कि हर वक्त हमारे अंदर एक दूसरे से सीखने और एक दूसरे को सिखाने का जो जोश है वो बरकरार रहे। और फिर बाइबल जो है वो यहां पर आयत 43 में लिखती है, कहते और हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिया से जाहिर होते थे। सो बाइबल मुकद्दस जो है वो यहां पर हमें बताती है कि जब ये लोग इतने मशगूल थे, इस कदर वो कमिटेड थे अपनी रूहानी जिंदगी के साथ, तो बाइबल कहती है कि हर शख्स के ऊपर क्या हो गया था, खौफ छा गया। खौफ छाने का मतलब क्या है? खौफ छाने का मतलब डर गए थे, खौफजदा हो गए थे। अच्छा, ये खौफ जो है, अगर आप इसको इस तरह से लेना चाहें कि ये खौफ किसका था, ऑब्वियसली खुदा का खौफ था। तो आप इसको अगर दूसरे सेंस में इसको समझना चाहें तो बेसिकली ये खुदा की रिस्पेक्ट की बात आ रही है। ओके, इनके अंदर खुदा का खौफ, खुदा की इज्जत, खुदा की ताजीम जो है वो इनके दिलों पर छा गई थी। तो इसका मतलब क्या है कि वो जब अकेले होते थे तब भी खुदा का खौफ इनके अंदर होता था, जब वो ग्रुप में होते थे तब भी खुदा का खौफ इनके अंदर होता था, जब वो काम पर होते थे तब भी खुदा का खौफ इनके अंदर होता था, और जब वो अपने स्कूल में, कॉलेज में या कहीं भी होते हैं या दोस्तों में होते हैं तब भी खुदा का खौफ जो है वो इनके साथ था। ऐसी जो इज्जत होती है ना, ऐसी इज्जत जहां आप चाहे घर में हैं चाहे नहीं हैं, कोई शख्स आपके पास मौजूद है या नहीं है, ऐसी इज्जत उस वक्त आती है जब आप दिल से किसी की इज्जत जो है वो करना शुरू कर देते हैं। जब आप दिल से इज्जत करना शुरू करते हैं तब आपके अंदर ऐसी इज्जत आती है, तब आपके अंदर ऐसा डर आता है। ओके, मतलब हम देखें हमारे बहुत सारे हम यहाँ पर बैठे हुए जो मोस्टली पेरेंट्स हैं और बच्चे भी हैं हमारे साथ, और हम सब ने आज अगर बच्चे हैं तो हम भी एक टाइम में ऐसे ही थे, और मुझे लगता है कि हमारे अंदर
ہمارے جو پیرنٹس کا ڈر، ہمارے پیرنٹس کا خوف جو ہوتا تھا نا، وہ کبھی وقتی ہوتا تھا، اور آج بھی ایسا ہی ہوتا ہوگا کہ وقتی طور پہ جب وہ سامنے ہیں تو تب کافی ڈر ہوتا ہے، تب کافی خوف اور کافی عزت ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی ہمارے والدین ادھر ادھر ہوتے ہیں، یا جیسے ہی بچہ جو ہے وہ والدین سے تھوڑا دور ہو کے گھر سے باہر نکلتا ہے، تو پھر وہ سارے خوف ختم ہو جاتے ہیں، پھر وہ سارے خوف جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، پھر وہ جو ان کے غلط صحیح ان کے سامنے آتا ہے پھر وہ کر جاتے ہیں۔ یہ نارمل ہے، ایسا لوگ کرتے ہیں، لیکن ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جو عزت ہے، جو ڈر ہے، جو خوف ہے، وہ دل سے نہیں آ رہا ہے، یہ اوپر سے ہے، اور آپ اس کو یہ کہیں کہ یہ ایموشنل چیزیں ہیں، اور ایموشنل جذباتی چیزیں، اور جذبات جو ہوتے ہیں نا وہ آتے جاتے رہتے ہیں۔ ایک وقت میں آپ کے جذبات ہوتے ہیں، آپ رو رہے ہوتے ہیں، اور دوسرے لمحے میں آپ کے جذبات ہوتے ہیں، آپ ہنس رہے ہوتے ہیں۔ ایسا بہت دفعہ آپ نے ڈیتھس کے اوپر دیکھا ہو نا، فوتگی جب ہوتی ہے تو جب لوگ آتے ہیں اور آ کے کسی کی جس کی ڈیتھ ہوئی ہوتی ہے اس کے کسی عزیز سے ملتے ہیں، یا اس ڈیتھ کے اوپر جب پہنچتے ہیں تو ان کے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے گلے لگتے ہیں اور بہت کچھ وہ کرتے ہیں، تو آدھے گھنٹے کے بعد آپ ان کو دیکھیں ایک دوسرے مذاق بھی کر رہے ہیں، ادھر سگرٹ لائی ہوگی انہوں نے، ادھر گروپ ہوتے بیٹھا ہے گا، ادھر گروپ ہوتے بیٹھا ہے گا، انتظار کرے یار ان کو دو دفنانا ہے، اب پتہ تو کرو بڑا ٹائم ہوئی جا رہے، سویر دی روٹی کھادی ہن 4 بجے دے۔ اس کو کہتے ہیں جذبات۔ تو یہ جذبات جو ہوتے ہیں نا، جب آپ انٹر ہوئے تو آپ کے جذبات رونے والے تھے، لیکن فوری طور پہ تھوڑی دیر کے بعد آپ کے جذبات ہنسی مذاق اور سگریٹ اور ان چیزوں میں چلے گئے۔ تو بائبل کہتی ہے کہ جو شاگرد تھے ان کے اوپر جو خوف چھا گیا تھا، جو ان کے دلوں کے اندر جو عزت خدا کے لیے آ گئی تھی، وہ جذباتی نہیں تھی، وہ ایموشنز نہیں تھے، وہ صرف فیلنگز نہیں تھی کہ ابھی میں اچھا فیل کر رہا ہوں تو ابھی میں اچھا کروں گا، ابھی میں برا فیل کر رہا ہوں تو ابھی میں برا کروں گا۔ نو، وہ بہت کنسسٹنٹ تھے، تسلسل تھا ان کی زندگی کے اندر۔ اور بائبل کہتی ہے کہ وہ صرف کنسسٹنسی نہیں تھی، صرف تسلسل نہیں تھا، بلکہ وہ ڈیووٹڈ تھے، مشغول تھے ان چیزوں کے اندر، اور ان کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ یہ کریں۔ سسٹرز، مجھے لگتا ہے کہ یہ جو شاگرد تھے جو پہلی صدی کے تھے، انہوں نے آیات کو بڑی اچھی طریقے سے سمجھا تھا۔ آیات کون سی؟ متی کی انجیل اس کے 28 باب کی 20 آیت۔ آپ اگر میرے ساتھ دیکھیں تو متی کی انجیل اس کے 28 باب کی 20 آیت، اور یہ وہ حکم ہے جس کو لے کر ہم سب چلتے ہیں۔ 28 باب کی 20 آیت میں لکھا ہے، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کرے جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جو پہلی صدی کے شاگرد تھے انہوں نے اس بات کو عمل کرنا، صرف سیکھا نہیں، اس پر عمل کرنا جو تھا اس کو انہوں نے بہت گہرے طور پہ سمجھ لیا تھا کہ یسوع مسیح کا شاگرد ہونے کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اوکیجنل میٹنگ پہ آ جائیں، کبھی کبھار میٹنگ پہ آ جائیں، یا آپ کبھی کبھار دعا کر لیں، یا آپ کبھی کبھار بائبل پڑھ لیں، اور آپ نے اب بپتسمہ لے لیا تو آپ یہ سوچیں کہ بس یہ میرا تو کام ہو گیا، میں تو ٹھیک ہوں، بس اتنا ہے۔ بٹ شاگرد ہونے کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آپ نے بپتسمہ لے لیا اور ختم ہو گیا کام۔ شاگرد ہونے کا مطلب ہے کہ آپ بپتسمہ لیں، آپ توبہ کریں، بپتسمہ لیں، اور پھر وقف ہو جائیں اپنے کام میں، اپنے اس مقصد میں جو آپ کو دیا گیا۔ اور وہ آیات جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یسوع مسیح نے ان کو کیا کہا تھا کہ ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پطرس نے اور دوسرے شاگردوں نے ان کو تعلیم دی ہوگی کہ منادی کرنا، خدا کے خوف میں رہنا، وہ چاہے آپ گھر میں ہیں، چاہے باہر ہیں، ہیکل کے اندر ہیں، ہیکل سے باہر ہیں، وہ منادی کرنا، وہ خوف میں رہنا ان کے لیے کتنا ضروری تھا۔ تو انہوں نے اس بات کو سمجھ لیا تھا۔ میں آج جب یہ آیات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تو میں پرسنلی جو ایک چیز سمجھتا ہوں کہ یہ آج
हमारे लिए भी एक मसीही होते हुए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये लोग सिर्फ सीखा नहीं बल्कि आप ये कहें कि इनकी जड़ें खुदा में गहरी हो चुकी थी। गहरी जड़ों की वजह से ये लोग आयात को न सिर्फ पढ़ते थे बल्कि वो उसको फॉलो करते थे। जो इनकी फेलोशिप थी, मैं समझता हूँ कि उसके अंदर भी एक डिवोशन थी और उसके अंदर भी ये लोग जो हैं वो एक दूसरे की मदद करते थे। बाइबल जब हमें ये बताती है, इब्रानियों का खत अगर आप पढ़ते हैं, इब्रानियों 10 बाब उसकी 24 और 25 आयत के अंदर, और इवन आप इब्रानियों 3 बाब उसकी 12 आयत में भी पढ़ेंगे, तो वहाँ पर भी आपको ये पता चलेगा कि किस तरह से जो शागिर्द हैं उनको ये नसीहत की गई है कि वो एक दूसरे की हौसला अफजाई करें। तो आज मैं समझता हूँ कि हमारे लिए इस हफ्ते का चैलेंज दुआ के साथ ये भी चैलेंज होना चाहिए कि हम एक दूसरे के साथ खुदा के खौफ में रहते हुए मिलें और उसकी हौसला अफजाई करें, जैसे ये शागिर्द एक दूसरे के लिए कर रहे थे। आमीन। फाइनली जो हम पढ़ेंगे अमाल उसके 2 बाब की 44 से 47 आयत। अमाल 2 बाब उसकी 44 आयत से 47 आयत। ओके, अमाल की किताब उसका दूसरा बाब उसकी 44 आयत से 47 आयत। और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते थे और सब चीजों में शरीक थे और अपना मालो असबाब बेच बेच कर हर एक की जरूरत के मुआफिक सबको बांट दिया करते थे और हर रोज एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम्द करते और सब लोगों को अजीज थे और जो नजात पाते थे उनको खुदावंद हर रोज उनमें मिला देते। अब जब हम इन पहली सदी की कलीसिया के लोगों के बारे में पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि ये तो आसान है, हम भी सारे योनाबाद में रहते हो तो आना तो मुश्किल नहीं है। जैसे इनके बारे में लिखा ना कि ये सब एक जगह रहते थे, ऐसे ही है ना। तो हमें लगे यार एक ही जगह रहते थे तो हैकल में आना तो कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन जब आप इनका बैकग्राउंड पढ़ते हैं, अमाल 2 बाब की जो पहली 11 आयात हैं, जब आप उसको पढ़ते हैं तो उसमें आपको पता चलता है ये तो एक जगह के इलाके के नहीं थे, एक ही जगह के लोग नहीं थे, एक ही जुबान भी नहीं बोलते थे। इनकी तो लैंग्वेजेस फर्क थी, इनके एरियाज फर्क थे, इनकी जगह फर्क थी। ये मतलब मुख्तलिफ जगहों से ये लोग जो है वो इकट्ठे हुए थे इबादत के लिए। और फिर जब वो शागिर्द बने थे तो उनका जमा होना, एक जगह आना जो था वो उनका मामूल बन गया था। तो आप ये समझें कि ब्रदर सिस्टर्स, ये लोग जो थे ये उन्होंने इस बात को अपने लिए मखसूस कर लिया था, उन्होंने इस बात को अपने लिए चूज कर लिया था कि वो किस तरह से एक दूसरे के साथ मिलकर जो है वो रहेंगे और कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं। मतलब एक ऐसी कुर्बानी की जिंदगी और खुले दिल से एक दूसरे की मदद करने वाली जिंदगी जो है वो गुजारे। इनका जज्बा एक दूसरे के लिए कितना जबरदस्त है। यहां पर लिखा है आयत 45 में, कहता है और अपना मालो सबाब बेच बेच कर हर एक की जरूरत के मुआफिक सबको बांट दिया करते थे। सो ब्रदर सिस्टर्स, जो कलीसिया में जो लोग थे वो कैसे एक दूसरे के साथ वाकिफ थे। कहते वो जरूरतों से भी वाकिफ थे, उनको मुश्किलात भी पता थी और न सिर्फ उनको जरूरतों का पता था, मुश्किलात का पता था, बल्कि वो कहता कोई भी अपने माल को भी अपना नहीं समझता, बल्कि वो एक दूसरे की मदद करते थे। मैं समझता हूं कि ये कलीसिया जो है एक बेहतरीन फैमिली की जो मिसाल है वो हमें देती है। और ये नॉर्मली हम इसको या ऐसे किरदारों को हम फैमिलीज के अंदर देखते हैं और हम उसको देखते हैं कि किस तरह से जो फैमिलीज हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं या एक दूसरे को हेल्प करते हैं।
تو کلیسیا کے اندر بھی ایسا ہی جو تھا وہ ہو رہا تھا. اور میں ان تمام بہن بھائیوں کو جو یہاں پر موجود ہیں یا یہاں پر نہیں ہیں, میں ان سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں جو چرچ میں ایک دوسرے کی ضرورت کو دیکھتے اور اس کو ہیلپ کرتے ہیں اپنے گیونگ سے, اپنے کنٹریبیوشن سے. آپ جو سنڈے میں دیتے ہیں, آپ جو ریگولر کنٹریبیوشن دیتے ہیں, آپ یقین کیجئے کہ آپ کی تمام تر کنٹریبیوشن جو ہے وہ چرچ کے لیے اور چرچ کے بہن بھائیوں کی تمام طرح کی بیماریوں میں, ان کے کھانے میں, ان کے ٹریول میں, ان کی بہت ساری چیزوں میں وہ یوز ہوتا ہے. یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ جب آپ اپنی جو سیلف لیس جو آپ کی خدمت ہے, جب آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں. یہ شاگرد جو تھے برادرز سسٹرز, ان کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ ایک دوسرے کی مدد اسی طرح سے کیا کرتے تھے. عبرانیوں کا خط اس کے 12 باب کی 2 آیت, عبرانیوں کا خط اس کے 12 باب کی 2 آیت ہم پڑھیں گے. عبرانیوں کا خط اسے 12 باب کی 2 آیت. اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں, جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا اور خدا کے تخت کی دہنی طرف جا بیٹھا. سو برادرز سسٹرز, یہ کردار جو اپنے آپ کو ختم کر کے, اپنی ضرورت کو ختم کر کے, اپنی سیلفشنس کو ختم کر کے دوسرے کے بارے میں سوچنا, یہ کردار کہاں سے آتا ہے؟ عبرانیوں 2 باب اس کی 12 آیت میں کیا لکھا ہے؟ یسوع مسیح کا کردار کیا تھا؟ اس نے کیا کیا؟ یہاں پر لکھا ہے, اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں, جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی شرمندگی کی پرواہ. خوشی کیا تھی؟ اس کی خوشی یہ نہیں تھی کہ صلیب ہے سامنے, صلیب تو شرمندگی تھی, لیکن خوشی یہ تھی کہ اس کو اس موت کے بعد ابدی نجات کے لیے یا ابدی زندگی کے لیے وہ باپ کے ساتھ ہوگا. خوشی یہ تھی اس کے بعد. تو ہم جب سیلف لیس ہو کے, اپنے آپ کو مار کے, جب ہم دوسرے کی ہیلپ کرنے کے لیے جاتے ہیں, تو اس کے پیچھے بھی یہی خوشی ہونی چاہیے. یہاں شاید وقتی طور پہ آپ کو تکلیف فیل ہوگی, وقتی طور پہ آپ کو لگے گا کہ یار یہ میں کیوں کروں, میری ذمہ داری نہیں ہے, مجھے نہیں کرنا ہے. لیکن اس کے بعد جو آپ کو خوشی ملتی ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے, اور وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کرتی ہے. تو جو شاگرد تھے برادرز سسٹرز, انہوں نے اس بات کو سمجھ لیا تھا, اور اس بات کے لیے ان کے اب کہیں ان کے دل جو تھے بیسیکلی وہ ٹرانسفارم ہو گئے تھے, وہ بدل گئے تھے, ان کی سوچ بدل گئی تھی. ان کے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا جو طریقہ کار تھا وہ بدل گیا تھا, اور اب انہوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ کلیسیا جو ہے وہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے, ہمارا مقصد ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے, اور اسی مقصد کو لے کر ہم دوسروں کے پاس جائیں گے. سو برادرز سسٹرز, یہ وقت ہمارے لیے ایسا ہے کہ ہم کیونکہ اپنی بنیادوں کی طرف جا رہے ہیں, اپنی بنیادوں کو پھر سے رینیو کر رہے ہیں, تو میں آپ کو ضرور انکریج کروں گا آج. نمبر 1, آپ اپنی جو ذمہ داریاں ہیں, آپ کا جو مقصد ہے جو آپ کو دیا گیا, نمبر 1 آپ اس میں مشغول ہوں. نہ صرف آپ مشغول ہوں بلکہ آپ کی زندگیوں سے دوسرے لوگوں کی زندگیاں جو وہ برکت پائیں. جب ان لوگوں کے دل میں خداوند کا خوف تھا, خدا کی عزت تھی, ایک جگہ پر جمع ہوتے تھے, دعا کرتے تھے, تو بائبل کہتی ہے کہ جو لوگ نجات پاتے تھے ان کو بھی خداوند ہر روز ان میں ملا دیتا تھا. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ ایک بہترین زندگی گزارتے ہیں, ایک صحیح مسیح کی زندگی گزارتے ہیں, تو لوگ آپ کی زندگی کو دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں یار ہمیں بھی ایسی زندگی چاہیے. اور جب وہ ایسی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو پھر وہ ضرور شاگرد بننے کا فیصلہ کرتے ہیں. تو میں آپ کو انکریج کروں گا کہ آپ بھی اپنی زندگی میں وہ خدا کا خوف, خدا کی عزت جو آپ کے دل سے نکلے, جو جذباتی ہے وہ نہیں, جو وقتی طور پہ اس ہال کے اندر خدا کی عزت ہے, ہال کے باہر خدا کی عزت نہیں ہے,
دعا کے دوران خدا کی عزت ہے، دعا کے بعد آپ کے کردار فرق ہو جائیں، تو یہ جذبات ہیں. اوکے، یہ جذبات ہیں، یہ فیلنگز ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. آپ کے دل ٹرانسفارم ہو جانے چاہیے کہ حالات جیسے بھی ہوں گے میرے اندر جو خدا کی عزت، خدا کی تعظیم ہے وہ رہنی چاہیے ہے، اور پھر ہی خدا جو ہے وہ ہمیں اور ایون پوری کلیسیا کو خدا جو ہے وہ اسی طرح بلیس کرے گا. اور بائبل کہتی ہے کہ ہر روز جو نجات پا رہے تھے وہ ان میں ملتے تھے. تو کلیسیا کا جو نمبر ہے وہ بھی بڑھتا چلا جا رہا تھا، شاگردوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی تھی. تو میرا ایمان ہے اگر ہم خدا کے خوف میں رہیں گے، عزت کریں گے، بہترین طور پہ ان آیات کو اوبے کریں گے، تابع داری کریں گے جو ہمیں سکھائی گئی ہیں، تو خدا ضرور ہماری زندگی میں بھی ہماری مدد کرے گا. آمین. خداوند آپ سب کو بلیس کرے. تھینک یو.